हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलम्मा दखलू अला यूसुफ आवा इलैहि अबवैहि वक़ाल उदखुलू मिस्र इंशाअल्लाहु आमिनीन वरफ़अ अबवैहि अलल अर्शि वख़र्रू लहू सुज्जदा वक़ाल या अबति हाज़ा तअवीलु रुअयाय मिन क़ब्लु क़द जअलहा रब्बी हक़्क़न वक़द अहसन बी इज़ अख़रजनी मिनस सिज्नि वजाअ बिकुम मिनल बद्वी मिन बअदि अन नज़ग़ अश-शैतानु बैनी व बैन इख़वती इन्न रब्बी लतीफ़ुन लिमा यशा इन्नहु हुवल अलीमुल हकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये अल्फाज हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हैं और रिज़्क़ के लिए बहुत ही पुरतासीर और मुजर्रब हैं। अगर इंसान ये चाहे कि अल्लाह ताला मुझ पे इनामात कसीरा फरमाएं, मेरी हर ज़रूरत को पूरा फरमा दें, कोई हाजत आ जाए चाहे माली हो, रिज़्क़ के किसी भी हिस्से से ताल्लुक़ रखती हो, तो ये अल्फाज पढ़ के अगर इंसान दुआ करे या चंद अरसा इसको पढ़े और दुआ करे तो अल्लाह ताला पर्दा गैब से इसको माली तौर पर मुस्तहकम फरमा देंगे। तीन चीज़ें होती हैं। पहली ये होती है कि इंसान आहुजारी और शिकवे शिकायतें करता रहे। दूसरा होता है कि इंसान जो अल्लाह ने उस पर इनामात किए हैं उनको याद ही ना करे कि अल्लाह ने मुझ पे कोई नेमत की या मुझे कुछ दिया। और तीसरा कि इंसान हमेशा नेगेटिव सोचता रहे और नेगेटिव चीज़ों को पिक करके बयान करता रहे। ये तीन काम करने वाला बदहाल ही रहता है, कभी खुशहाल नहीं होता। कि आप पे अल्लाह ने जो इनामात किए हैं तो आप उनको भूल जाएं और जो गम आ रहे हैं उनको बयान करते रहें, और फिर इंसान हर चीज़ में, हर बंदे में, हर काम में नक्स को तलाश करे और खैर को तलाश ही ना करे। इसलिए कुरान पाक में दो मक्खियों का जिक्र है, एक मक्खी जिसे नखल कहते हैं और एक जुबाब। एक शहद की मक्खी होती है और एक गंदगी की मक्खी। ये उड़ रही है सारी, आप देखें ना, एक मक्खी शहद की है। शहद के मक्खी का जिक्र करके अल्लाह ने हमें मिसाल दी कि तुम शहद की मक्खी की तरह बन जाओ, कि अच्छी चीज को जाके बैठे, अच्छी चीज को ले, अच्छी चीज को आगे पहुंचाए। गंदगी की मक्खी की तरह ना बनना जो गंदगी के ऊपर जाके बैठती है, गंदगी ही वहां से लेती है और फिर आगे गंदगी ही पहुंचा देती है। तो अब आप देखिए, आज इंसानों की भी अक़साम है। कोई ऐसे हैं जो अच्छी चीज को देखते हैं, पिक करते हैं और गलती देखते ही नहीं और उस तरफ अपना ज़हन दौड़ाते ही नहीं, और अच्छी बात ही को आगे कमेंट्स करते हैं, लोगों के लिए लिखते हैं, बोलते हैं। और गंदगी की मक्खी की तरह ना बनो कि गलत चीज ही को देखो, नक्स ही तलाश करो, नेगेटिव ही सोचो और फिर वही बात जो है आगे लोगों के बारे में हुटिंग करो, हिट करो और फिर अपनी खबासत का इजहार ओपन कर दो। तो ये इंसान को अच्छा सोच का मालिक होना चाहिए। फिर रिस्क इंसान के पास आता है। तो यार रिस्क का वजीफा जो दिया तो अल्लाह ने पहले सोच बता दी कि तुम्हारी सोच मुस्बत होनी चाहिए, मनफी नहीं होनी चाहिए। पॉजिटिव सोचो, नेगेटिव ना सोचो। वो कैसे? अल्लाह ने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जितने जुल्म हुए और 7 साल की उम्र से हो रहे हैं। यहाँ जैसे औरतें कहती हैं घरों में, अभी शादी होकर आई है, 24-25 साल की उम्र में शादी हुई है, तो 1 साल बाद कहेगी इस घर में तो जुल्म ही देखे हैं मैंने, या 10 साल गुजर गए, 15 साल, वो सारी जिंदगी को जुल्म भी बता देगी। मर्द भी इसी तरह करते हैं। हर बंदा नेगेटिव सोचता है आज अक्सर, इसलिए घर में बरकत नहीं है, रिस्क भी नहीं आता। यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर देखिए, 7 साल की उम्र में पहले कुएं में फेंके गए और किसी और ने नहीं, अगवा नहीं किया गलियों मोहल्लों से यूं, बल्कि अपने सगे भाई वो उठाकर जाके तशद्दुद करके फेंक कर आ गए। फिर वहां से बिकते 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 अजीज मिस्र, फिर वहां आजमाइश पड़ी सुलेखा की, फिर वहां से जेल चले गए, जेल में कैद काटी, फिर वहां से रिहा हुए, तो फिर अल्लाह ने उनको तख्ते मिस्र पे बिठाया। फिर बाप और
بھائیوں سے ملاقات کرائی۔ تو اب آپ جب ملاقات ہوتی ہے تو کیا روتے دھوتے ہیں، کیا قصے کہانیاں سناتے ہیں، کیا انداز اختیار کرتے ہیں، یہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ وہ فلما دخلوا علی یوسف، پر جب داخل ہوئے انہوں نے کہا جاؤ یہ ابا کو لے کر آؤ اور گھر والوں کو لے کر آؤ، اپنے بھائیوں سے کہا۔ تو امام قرطبی فرماتے ہیں کہ آپ نے 200 اونٹ لدے ہوئے ساز و سامان کے بھیجے ساتھ، کہ بھائیوں سے کہا دیکھو مجھے پتہ ہے میرے وہاں پر سارے خاندان والے غریب ہیں، حال بہت پست ہے، تو آپ یہ 200 اونٹ، کپڑے، اس میں ہر چیز ہے، ساری فیملی جتنے بھی رشتہ دار ہیں میرے قریبی، وہ سارے کے سارے ہمارا خاندان یہ کپڑے اچھے پہن کر، اسی طرح دیگر چیزیں اچھی صاف ستھری لے کر پہن کر پھر مصر آئیں بادشاہ سے ملنے۔ تو پرانی چیزیں نہ پہنے، یہ کہ کپڑے بسیدہ پہنے ہوئے ہیں، جوتے پھٹے ہوئے پہنے ہوئے ہیں اور حالت بالکل غریبی مفلسی کی ہے، کہ ایسے نہیں کرنا آپ، بلکہ یہ پہن کر کے آئیں۔ تو اب جب وہاں سے آپ چلے تو فلما دخلوا علی یوسف، پھر مصر کی طرف جب چلے سارے، تو کتنی تعداد تھی؟ تو اس کو علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا تفسیر روح المعانی کے اندر کہ 72، یا دوسری روایت نقل کی کہ 93 تھے۔ اب یہ پورے آپ کا خاندان ابراہیم ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل ہے، جو خون ہے وہ تعداد ہے۔ یہ حیرت کی بات ہے کہ چند سال گزرے، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کتنی بنی، نسلیں 3-4 گزر گئیں، تو 93، 100 سے بھی کم ہے۔ اور یہاں خالی پنڈی کے اندر میرے خیال ہے 1 لاکھ سید ہے۔ 1 لاکھ ہو گئے یا زیادہ ہوگا؟ زیادہ ہوگا نا۔ پاکستان کے اندر کتنا ہوگا؟ 2-2.5 کروڑ تو ہوگا، یا اس سے بھی زیادہ ہوگا۔ تو دنیا پوری میں کتنا ہوگا؟ 1 ارب تو یہی بن گئے نا، کیونکہ سند تو کوئی مانگتا نہیں کہ آپ سید ہیں تو کوئی سند بتائیں، تو جو مرضی اپنے نام کے ساتھ لکھ لے۔ اتنی بھی نسل زیادہ نہیں چلتی کہ 1400 سال میں وہ 1 ارب پہنچ جائے، یا 50 کروڑ پہنچ جائے، یا 1 کروڑ پہنچ جائے، اتنی بھی نہیں ہوتی۔ تحقیق ہونی چاہیے ہر چیز کی، اور غلط اپنا نسب بھی نہیں بتانا چاہیے کہ میں جی سید ہیں ہم سارے۔ تو اب جب تک آپ وہ نسل نہیں ہے، پھر شجرہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اور عرب آج بھی شجرہ لکھ کے لگاتے ہیں۔ اب مکہ مدینے میں اکثر آل رسول جو حسنی حسینی ہیں، ان کے گھر میں جانا ہوتا ہے تو دیوار، گھر میں اویزاں ہوتا ہے دیوار پہ، پورا شجرہ۔ ہمارے ہاں تو بالکل کسی کو پتہ نہیں ہوتا۔ تو آپ وہاں سے چلے تو جیسے ہی مصر میں داخل ہوئے تو باہر ہی یوسف علیہ السلام استقبال کے لیے اپنے والد کے گئے، تو آپ نے باہر ہی جا کے استقبال کیا۔ تو آگے اللہ نے جو لفظ کہا آوا الیہ، آپ نے اپنے پاس جگہ دی ان کو، یعنی آپ نے تخت پہ بیٹھے ہوئے تھے، اپنا تخت لگوایا، ان کا تخت بھی لگوایا، والد کو ادھر بٹھایا، والدہ کو بھی بٹھایا۔ والدہ ابویہ، ماں باپ کو ٹھکانہ دیا، یعنی تخت پر۔ آپ کی سگی والدہ تو فوت ہو گئی تھی، لیکن آپ کی والدہ کی بہن جو تھی لیا ان کا نام تھا، وہ ان سے حضرت یعقوب نے شادی کی، تو وہ باقی 10 بھائی پیدا ہوئے۔ تو وہ لیا جو تھی ان کو بھی قرآن نے ماں کے لفظ سے خطاب کیا ہے۔ تو خالہ بھی ماں ہوتی ہے، اس کی عزت بھی ماں کی طرح کی جاتی ہے۔ تو بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ ماں کی سہیلیاں اور باپ کے فرینڈ، ان کی عزت بھی ماں اور باپ کی طرح کرنی چاہیے انسان کو۔ تو فرمایا الیہ ابویہ، وقال، یوسف نے کہا ادخلوا مصر، اب چلتے ہیں آگے مصر میں، شہر میں، انشاءاللہ آمنین، آپ کو کوئی پریشانی اب نہیں ہوگی، اب امن سے داخل ہوں گے، آپ کی زندگی اب امن سے گزرے گی، خوشحالی سے گزرے گی۔ وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ، آپ کی ٹھاٹھ اتنی تھی کہ آپ بادشاہ مصر تھے، اور آپ کا ایک بڑا جاہ جلال تو الگ بات ہے، لیکن آپ کو اللہ نے حسن یوسفی جو عطا کیا تھا، پھر اس کے علاوہ آپ ایک نفاست پسند تھے، پھر آپ کا انداز تکلم، آپ نے چونکہ محل میں رہ کر آپ نے آداب سیکھے تھے، یہ اللہ کا نظام ہے۔ تفسیر میں لکھا قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ آپ جو محل میں گئے نا مصر میں بک کر، آپ چاہتے تو کوئی عام بندہ آپ کو خرید کے رکھ لیتا، لیکن آپ کو اللہ نے محل میں بھیجا تاکہ نبی جو ہے آداب سیکھ لے، جو دنیاوی لحاظ سے سب سے اعلیٰ آداب ہوتے ہیں زندگی گزارنے کے، وہ کہ اعلیٰ لوگ دیکھیں نا، علاقے کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ آپ ایک گلی میں رہ رہے ہیں اور وہاں کے لوگوں کا کوئی سگریٹ پی رہا ہے،
کوئی دور سے آوازیں لگا رہا ہے، کوئی چیخ رہا ہے، کوئی عورت چیخ رہی ہے، کوئی بچہ گالی دے رہا ہے، وہ آداب سیکھنے کے ماحول نہیں ہے۔ آپ کسی اچھی سوسائٹی میں چلے جائیں، آپ وہاں پہ رہیں، بچے آپ کے رہیں، وہاں جو آداب سیکھے جاتے ہیں وہ گلی محلوں میں نہیں سیکھے جاتے۔ سوچ میں کبھی برابری نہیں ہوتی، نہ رہن سہن میں، نہ سوچنے میں، نہ بات کرنے میں۔ اب نبی کو اللہ نے محل میں رکھوایا تاکہ وہ آداب سارے سیکھ لیں جو دنیاوی لحاظ سے سب سے اعلیٰ ہیں، اور ان کو ہائی جنٹری میں بیٹھنا، ہائی جگہ، کسی جگہ پہ جا کر وہاں پہ کھانا کیسے کھانا ہے، چائے کیسے پینی ہے، یہ ایک انداز ہوتا ہے جو سیکھنا بھی اشد ضروری ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں نہیں جی جہاں جائے وہاں پہ ناک میں انگلیاں مار رہا ہے، وہاں پہ جا کے جو ہے نا یوں انگلیاں چاٹ رہا ہے، وہ جی یہ تو سنت ہے۔ ایسے نہیں ہوتا، ہر جگہ آداب سیکھنے ہوتے ہیں تاکہ آپ کے انداز سے لوگ متنفر نہ ہوں کہ دین والے ایسے ہوتے ہیں، بلکہ وہ سمجھیں ہاں واقعی ان کو آتا ہے یہاں بیٹھنا بھی، ادھر بات کرنا بھی۔ تو یہ نبی کو اللہ نے سکھایا۔ تو یوسف علیہ السلام کا یہ انداز تھا، چلنے کا انداز، بیٹھنے کا انداز۔ جب ماں باپ نے دیکھا، بھائیوں نے دیکھا، وہ تو دیہات سے آئے تھے، آگے لفظ اللہ خود کہہ رہا ہے دیہات کا لفظ، تو انہوں نے ایک دم آپ سے بڑے مرعوب ہوئے۔ جب آپ جا کے یوں بیٹھے تخت پہ تو ایک دم آپ کے والد اور والدہ نے بھی آپ کو سجدہ کیا، اور 11 بھائیوں نے بھی سجدہ کیا۔ وہ اللہ رب العزت یہاں فرماتے ہیں کہ وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ، آپ نے اپنے ماں باپ کو تخت پہ جگہ دی، تخت پہ۔ اچھا، یہاں ماں باپ کا جو لفظ ہے وہ الگ کر دیا اور بھائیوں کا ذکر الگ کیا، لیکن سجدہ ماں باپ نے بھی کیا، اگلا لفظ بتاتا ہے۔ لیکن اللہ نے ادب کو، کہ انسان کو ادب رکھنا چاہیے، ماں باپ کے لیے لفظ سجدہ استعمال نہیں کیا، لیکن بھائیوں کے لیے لفظ سجدہ استعمال کیا۔ اللہ نے فرمایا وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ، انہوں نے بلند کیا، رفع بلند کیا اپنے ماں باپ کو تخت پر، یعنی اونچا بٹھایا، اپنے سے بھی اونچا بٹھایا، ماں باپ کو اونچا بٹھایا۔ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، اور وہ سارے گر گئے، ماں باپ کا الگ ذکر کیا اور باقی سارے گر گئے سجدے میں، ایک دم سجدہ۔ یہ سجدہ تعظیمی پہلی امتوں میں جائز تھا، اور اب امت محمد پر حرام ہو گیا کہ اب سجدہ تعظیمی بھی نہیں کرنا۔ یہ امت انٹرنیشنل ہے، کیونکہ وہ شریعت تبدیل ہوتی جا رہی تھی، کبھی ایک تورات آئی، کبھی انجیل آئی، پہلے زبور آئی، اب یہ چیزیں چینج ہوتی رہیں شریعت، اس لیے سجدہ تعظیمی جائز تھا۔ لیکن چونکہ امت محمد کی شریعت جو ہے یہ قیامت تک چلنی ہے، اللہ نے پھر لا پکا بنا دیا کہ اب قیامت تک تم کسی کو رکوع بھی نہیں کر سکتے، سجدہ بھی نہیں کر سکتے، تم کسی کے آگے جھک نہیں سکتے۔ جب زندہ کے آگے نہیں جھک سکتے تو مردہ کے آگے کوئی جھکنا جائز کیسے ہو گیا؟ کسی قبر پہ سجدہ جائز نہیں ہے، کسی بھی قبر پہ سجدہ جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی تعویل کرے ہم اسے بھی غلط کہیں گے کہ قبر پہ سجدہ، زندہ کو سجدہ، مردے کو سجدہ جائز نہیں ہے۔ تو وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، جب آپ نے دیکھا یوں تخت پہ بیٹھے ہوئے تھے، ابا اماں نے بھی سجدہ کر دیا، 11 بھائیوں نے بھی، تو ایک دم کا وَقَالَ يَا أَبَتِي، کا اے ابا جی، ابا جان، یا ابت ھذا تعویل رؤیایا من قبل، یہ تعویل ہے میرے خواب کی، تعبیر ہے جو میں نے قبل پہلے دیکھا تھا۔ اب سورج شروع ہوئی تو آپ نے خواب سنا تھا درس میں، تو اب کہا جی آج خواب کی تعبیر بعض اوقات 47 سال بعد بھی پوری ہوتی ہے۔ اب یہ 47 سال بعد پوری ہوئی تھی، جب خواب دیکھا تھا آپ نے 6-7 سال کی عمر میں، اور 50 سال کے قریب آپ کی عمر تھی، تب جا کے یہ خواب کی تعبیر پوری ہوئی۔ تو آپ نے کہا وہ خواب کی تعبیر ہے، قد جعلها ربی حقا، میرے رب نے اس کو سچا کر دکھایا کہ 11 ستارے، 11 بھائی، چاند اور سورج، ابا اور اماں مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ اب وہ کہا دیکھیے ابا جی، یا ابت، اے میرے ابا، اب دیکھیے اللہ نے کیسے سچ کر دکھایا۔ ایک دم جو ہے آپ نے جو ہے اپنے والد کو اس خواب کی طرف رہنمائی کی، یعنی بتایا۔ وقد احسن بی، اور یہ سب اب بات شروع ہوئی ہے کہ انسان کو سوچ کیسی ہونی چاہیے۔ وقد، اور یقیناً، اب وہاں اپنی تعریف نہیں کر رہے یا شکوے شکایتیں نہیں کر رہے۔ وقد احسن بی، اور یہ مجھ پر بڑا احسان ہوا ہے، بی مجھ پر، اذ اخرجنی من السجن، کہ مجھے اس اللہ نے جیل سے نکالا باہر۔
वजाअ बिकुम मिनल बदवी, और आपको गांव से शहर में ले आया, आप सबको भी मेरे पास ले आया, बदवी गांव से। मिन बादी अन नज़ग़ शैतान, इसके बाद के शैतान ने तनाज़ा डाल दिया, बैनी व बैन इख्वती, मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान। अब ये अंदाज़े तकल्लुम देखिए। अब बंदा क्या होता है, जब उस पर कोई मुश्किल वक्त गुजरते हैं तो वो सुनाना शुरू करता है, तो फिर बताता है, देखो पहले मुझे बुखार हुआ, फिर मुझ पे डाकुओं ने हमला किया, फिर तुमने मुझे धोखा दिया, फिर तुमने मेरा पैसा खाया, तुमने ये किया ये किया। कहानियां इस तरह शुरू होती हैं। अब आपको कहना चाहिए था कि देखो पहले मुझे आपने जो है घसीटा, फिर मुझे कुएं में फेंका, फिर मेरी कमीज को उतार लिया, फिर मुझे जो है लवारस छोड़ दिया, मैं मरने के लिए वहां पर तुम फेंक कर आ गए, फिर वहां से काफिला आया, तुमने मुझे बेच दिया, फिर मैं वहां से घिसटते घिसटते मिस्र पहुंचा, फिर मेरी बोली लगी, फिर मैं वहां से नौकर बन के घर में चला गया, फिर मुझे वहां पर जो है इस तरह आजमाइश में डाला गया, फिर मैं जेल में गया, जेल में ये तकलीफ काटी, ये तशद्दुद हुआ, ये मुसीबत आई, ये भूख आई। ये सारी कहानियां सुनाते तो कितना लंबा कुरान का एक तो आयतें बन जाती, और दूसरा हम भी कहते ये क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम पुराने किस्से शुरू कर दिए दुखों के। और अल्लाह को ये बात पसंद नहीं है कि बंदा जो है अपनी परेशानियों को रोना रोए लोगों के सामने, मखलूक के सामने नहीं रोना, अल्लाह के सामने रोए। तो आपने बात क्या की, आपने फरमाया वक़द अहसना बी इज़ अखरजनी मिनस सिज्न, मेरा अल्लाह का मुझ पे करम देखिए कि मुझे जेल से बाहर निकाला। ये नहीं कहा जेल में भेजा, देखिए ना, कहते कि जेल में भेजा तो वो एक लंबा किस्सा होता। आपने अल्लाह की नाशुक्री के लफ्ज़ ही नहीं बोले जिसमें नाशुक्री का शाइबा भी हो कि जेल किसने भेजा, अल्लाह ने भेजा। होता तो अल्लाह के अमर से है, लेकिन आप वहां से निकलने की बात कर रहे हैं। फिर आपने देखिए एक ये बात की कि जेल से निकाला, और दूसरा कहा कि जुदा तो आपको किया गया था, लेकिन आपने कहा देखें अब्बा जी, आपको और मुझे अल्लाह ने किस तरह आपको गांव से शहर में लाया और आप सबसे मेरी मुलाकात कर दी। और फिर अगला जुमला बोला, भाइयों को कहते कि तुमने मुझे कुएं में फेंका, तुमने मुझे इस तरह जो है कुएं से जो है ना फिर मैंने वहां परेशानियां काटी। या ये जुमला बोलते कि मुझे अल्लाह ने बड़ा एहसान किया कि मुझे कुएं से जिंदा बाहर निकाला। आपने लफ्ज़ कुआं इस्तेमाल ही नहीं किया। बात कहां से शुरू की, बात करनी चाहिए थी कुएं से शुरू, मसला तो कुएं से चला था ना, लेकिन आपने कहां से शुरू की, जेल से, क्योंकि बादशाहत आपको जेल से मिली थी। और बात अल्लाह रब्बुल इज्जत का एहसान होता है कि जेल से आपको बादशाहत भी मिली, नबूवत भी मिली। तो आपने फरमाया कुएं का जिक्र ही नहीं किया, क्यों कि भाइयों को पहले कह चुके थे ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, मैं अब आपके बारे में कभी लफ्ज मलामत भी नहीं बोलूंगा आज के बाद। तो अब ये नहीं है कि जब बैठे फारिग तो वो पुराने किस्से शुरू कर दें, ओहो तुमने ये किया था। आज लोग यही करते हैं। आपने भाइयों के लिए लफ्ज़ कुआं भी इस्तेमाल नहीं किया कि कहीं भाइयों का ज़हन उधर ना चला जाए, हमने कितनी बड़ी कोताही की, फिर शर्मिंदा हो। तो आपने क्या लफ्ज़ बोला, व मिन बादी अन नज़ग़ शैतानु बैनी व बैन इख्वती, मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान ये शैतान ने तनाज़ा खड़ा कर दिया था। ये काम किसने किया, भाइयों का नहीं कहा कि तुमने किया, का हुस्ने ज़न, आप किसी के बारे में बदगुमानी ना करें। किसी के बारे में आपको कोई जरा रिपोर्टिंग पेश करे तो आप बस उसके खिलाफ हो जाए, नहीं, आप उसकी गलती देखें भी तो हुस्ने ज़न करें, उसके बारे में अच्छा गुमान रखें। इस पे फरमाया इन्ना रब्बी लतीफुल लिमा यशा, मेरा अल्लाह बेहतरीन करता है जो करता है, जो चाहे बेहतरीन करता है। अल्लाह की ज़ात ऐसी है और वो जानता है, हिकमत वाला है। यहाँ ये लफ्ज़ जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम का, सारी बात करने के बाद आप भी सोच ऐसी रखें, उसके बाद ये वजीफा पढ़ें। अगर रिस्क की कमी है, अगर रिस्क की कमी है, इन्ना रब्बी लतीफुल लिमा यशा, जो बंदा रोजाना इसको 100 बार पढ़ेगा और लोगों को माफ कर दे, लोगों की गलतियां कुताहियां ना देखे, गिब्तों में ना पड़े, और फिर पुराने किस्सों को लेकर आगे जिंदगी, उसी बंदे को तरक्की मिलती है जो पीछे की बातों को भूल जाता है। जो पीछे ही सोचता रहता है, बातें करता रहता है, वो आगे नहीं बढ़ता। आगे बढ़ना है तो पिछले किस्सों को भूल जाए। अच्छी जिंदगी गुजारनी है मियाँ बीवी ने तो पिछली बातों को भूल जाएं। अगर कोई भी जिंदगी में आपने अच्छा कदम उठाना है तो पिछले किस्सों को, आप देखते नहीं हमारे सियासतदान भूल जाते हैं,
بھولتے ہیں نہیں بھولتے، آپس میں نااتفاقیاں بھول جاتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف وہ تقریریں، ویڈیو، ساری تقریریں ریکارڈ پہ ہوتی ہیں لیکن بھول جاتے ہیں، اور پھر ترقی کرتے ہیں نہیں کرتے، کیسے حکومت کرتے ہیں، پھر 5 سال اور پھر آ کر گالیاں ایک دوسرے کو دیتے ہیں، پھر بھول جاتے ہیں۔ یہ ایک سبق ہے ہمارے لیے کہ وہ تھوڑا سا تو عمل اس پہ کر لیتے ہیں نا، تو آپ بھی کریں نا اس پہ عمل، آپ پچھلی باتیں بھول جائیں، بیوی کو کہیں، خامد کو کہیں، بیوی، بہن بھائی ایک دوسرے کو، دوست احباب، تو آپ پچھلی قصوں کو لے کے پھر بندہ وہیں پہ مریض بنتا رہتا ہے۔ تو یہ آیت پڑھیں، اگر آپ کو رزق کی کمی ہے تو اللہ کی نعمتوں کو یاد کر کے یہ آیت پڑھیں، ان ربی لطیف لما یشاء، ان ربی لطیف لما یشاء، یہ 100 بار پڑھیں، چھوٹی سی لفظ ہے، یہ آیت نمبر 100 ہے سورہ یوسف کی، اس کا حصہ ہے۔ تو آپ یہ پڑھ کے دعا کریں 21 دن، اللہ تعالیٰ رزق آپ پہ انشاءاللہ وافر دے گا، اور اپنی صفات بھی یہ پیدا کر لیں۔ اگر جب مشکل آئے، کوئی تنگی آئے، تو اگر کہیں غربت آتی ہے، حالات ٹائٹ ہو جاتے ہیں، تو اس کو آپ 1000 بار بیٹھ کے پڑھ کے دعا کریں، اللہ 3 دن میں وہ حالات تنگ جو کر رہے ہیں وہ ختم فرمائے گا۔ تو یہ اللہ رب العزت کی قرآن پاک کی یوسف علیہ السلام کے الفاظ ہیں، اللہ اس میں تاثیر پیدا کرے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔